چادر لے کے آئے بابا عباس ہر سال آدمی سرکار جی آ کے نوکری دیں سال آ کے سرکار جی نے چادر پیش کے مسئلہ پر دوستوں چادر کی ویڈیو دکھانے ابھی یہی کوشش کرتے ہیں سرکار کے عاشق کے دیوانے نے انہوں نے ہر اپڈیٹ ہر ویڈیو دکھائی ماشاء اللہ بابا عباس ہر سال سرکار لاؤ اس کا لکھ دتا سید مسا سنگ لے کے آتا ہے اس ٹائم آ گیا ماشاء اللہ اسی سرکار کے مجاور سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک انہیں لالا اس کا سکتے اللہ پاک جیسا مرا پورا کرے پریشانی دور کرے انہیں سلام قبول کرے میری حاضری قبول کرے ماشاء اللہ اس ٹائم لالا اس کا لکھ دتا سید مسا سنگ کا بازار ہے 2024 کا ماشاء اللہ بابا عباس فیصلہ آباد کو سرکار لالا اس کا سنگ لے کے قبل لے کے اسی دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک لالا اس کا سکتے اللہ پاک جیسا مرا پورا کرے پریشانی دور کرے انہیں سلام قبول کرے ماشاء اللہ ماشاءاللہ جی اپنے دوستوں کو ڈیٹیل دے رہے ہیں اپڈیٹ دے رہے ہیں ماشاءاللہ بابا عباس فیصلہ آباد کو سرکار دا عاشق دیوانے کا ماشاءاللہ سرکار دے چادرہ نشان لے کے اپنے دوستوں چادر دی ویڈیو بھی کھا رہے ہیں خاص کر جے دودھ رات تو سڑی ویڈیو ویک رہے لکھان داتا لانا والا پیر انہیں اسلام انہیں دی حاضری قبول کر اپنے دوستوں چادر دی ویڈیو کرے ماشاءاللہ جی سبحان اللہ ماشاء اللہ اسی سرکار دے مجاور اسی یہی کوشش کرتے ہیں سرکار دے عاشق نے دیوانے نے انہوں نے محبت کی اسی انہوں نے ملی ہے ماشاء اللہ بابا عباس آیا جس طرح اپنے دوستوں سنگا دی ویڈیو بھی کھا رہے ہیں پورا سنگ پورا کافلا بابا عباس لے گیا ماشاء اللہ فیصلہ آباد ماشاء اللہ جس طرح لوگ سرکار لالا سرکار لکھان داتا نال محبت پیار کرتے ہیں اس طرح سڈے مجاور بھی پیار کرتے ہیں ماشاء اللہ تم ویکو پورا سنگ پورا کافلا سرکار دے عاشق دیوانے دوروں چل گئے ہیں سرکار اسلام واسطے ماشاء اللہ جی سبحان اللہ مسالا جی اسی بابے عباس نے کیا سی 5 بجے کے پہلے آنا تو جڑے سرکار دے عاشق تے آ رہے نے جا آ رہے نے وہ 5 کے پہلے پہلے سرکار دی چادر پیش کر دیون کیونکہ ہن سرکار نے سرکار دا پوا بند ہو گیا لیکن اسی سرکار دے مجاورے تے دربار گئے محکمہ اوقاف دے اندر رہے گا تے لیکن اسی دربار دوبارہ نہیں کھلوا سکدے کیونکہ اسی اسڈے اندر ہونا مجاورے دے پھر تو دربار رات دن کھلیا ہونا سی لیکن محکمہ اوقاف دے اندر دربار اس سرکار دا پوا بند ہو گیا تے بابا عباس ماشاءاللہ سرکار دی چادر لے کے ان شاء اللہ میں اس ویڈیو کے اپنے دوستوں نے چادر جدو پاؤں گا مزہ تو ویڈیو بناواں گا چادر تو پھر دکھاواں گا سنگت کو میں تھوڑی چادر سرکار جیسے پہ گئی تو ماشاء اللہ اپنے دوستوں نے سنگت ویڈیو بھی کھانے تو بابا عباس ماشاء اللہ لیٹ ہو گئے دربار سنگ ویسے انہیں حاضری دیتی ہے لیکن سنگت جی چادر نے پیش کرنی سی وہ چادر نے لیٹ ہو گئی کیونکہ ہوں دربار سرکار کا بند ہو گیا تو ماشاء اللہ دربار جس طرح کھلے گا میلے تو پہلے جب بعد جس طرح میں چادر ہے کہ سرکار جس طرح چلا کے میں اپنے دوستوں نے ویڈیو بھی کھاؤں گا بابا عباس نے چادر چڑھ گئی جو منت لے کے خیر نہ لنگ سکار تو لکھان جاتا لالا والا پیر پیر بہن سکار آل نبی ہیں اولاد علی ہیں اتنے مانے مرید نے کافی دور چل کے رہا سب کا پریشان کر دینا سلام قبول کر انہیں دی حاضری قبول کر جو آسا مرادہ لے کے پورے سکار لکھان جاتا لالا والا پیر ایک نارا لا دیو لال کلندر ارے ڈالے تو ہر بکری
ਸਰਕਾਰ I'm gonna go.